मुस्लिम लीग नून को कहूँगा कि वो पूरा साथ दें इन लोगों का, चाहे वो सड़कों पे है, चाहे वो अपने मोहल्लों में या घरों में है, उनका पूरा साथ दें इस एहतजाज में। उनके एहतजाज में मुस्लिम लीग नून भी शामिल हो। एक तरफ मियां नवाज शरीफ अवाम को उकसा रहा है कि लोड शेडिंग के खिलाफ मुजाहरे करो, और दूसरे तरफ छोटा भाई शहबाज शरीफ जो कि होम मिनिस्टर भी है, वो पुलिस से डंडे बरसा रहा है उन्हीं अवाम के ऊपर। इस बिजली के बहरान का सबसे बड़े में बड़ा जिम्मेदार, मैं पहले भी कह चुका हूँ, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ है। मियां नवाज शरीफ कौमी मुजरिम है। मैंने आज से 1.5 साल पहले कहा था कि जरदारी साहब जो पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए एक थ्रेट साबित हो रहे हैं, जो कि आज बिल्कुल सही साबित हुआ है। अफसोस की बात यह है कि नवाज शरीफ साहब जो कि आमरीत की पैदावार, जनरल ज़ियाउल हक की पैदावार, जनरल जिलानी की पैदावार, उनको वो जनरल अच्छे लगते थे, और जिस अजीम हस्ती ने 11 साल जेल में कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त की, उनको वो लोग जमहूरियत का के लिए कोई खतरा सा महसूस करते हैं। पाकिस्तान में लूट मार का बादशाह कौन है? पाकिस्तान की खराबियों का कौन जिम्मेदार है? स्विट्जरलैंड के बैंकों में किसका पैसा पड़ा है? मैं इनके खिलाफ पूरी चार्जशीट अगर चाहूं तो दे सकता हूं कि 85 से लेकर जब से ये सियासत में आया है, वजीर खजाना बना, फिर वजीर आला बना, किस तरह इसने मिलें बनाई, किस तरह इसने अरबों रुपए की, खरबों रुपए की करप्शन की, क्या था इसके पास और किस तरह ये बना, ये किसी से छुपी हुई बात नहीं है। आपने जिक्र किया वसीम अख्तर का या फारूक सत्तार का, तो वो भी मुशर्रफ के साथ इक़्तिदार में बैठे थे। उस वक्त एहतजाज करते कि जब 1 मेगावाट भी बिजली पैदा नहीं की गई, उस वक्त वो लोग खामोश बैठे थे, और अब उनको भी याद आई लोड शेडिंग। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान आज रात और मैं हूं शहजाद इकबाल। नाज़रीन, सियासतदानों की जो गुफ्तगू हमने आपको सुनाई, वो सुनकर ऐसा नहीं लगता कि 5 दिन पहले ये तमाम बड़ी और छोटी सियासी और मजहबी जमातें इकट्ठा एक मेज़ पर बैठी थी और ये डिसाइड कर रहे थे कि रोड मैप क्या होगा हमारी फॉरेन पॉलिसी का, और अमेरिका के लगाए हुए इल्ज़ामात का जवाब हम किस तरीके से देंगे, वो क्या मुंह तोड़ जवाब होगा जो एक यकजहती का सिग्नल अमेरिका को देगा। ये तमाम पार्टीज़ अमेरिका के ख़िलाफ़ तो एक हो जाती हैं, लेकिन जब बात होती है कि अवामी मसाइल को हल किया जाए तो उस वक्त एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशी शुरू हो जाती है। नाज़रीन, पंजाब में जो लोड शेडिंग का हाल था पिछले 3 रोज से, वो आज कुछ हद तक बेहतर हुआ है, लेकिन जो मुजाहिरीन थे उन्होंने जिस तरीके से जलाओ घेराव किया, ये आप अपने टेलीविजन स्क्रीन पे पिछले 2-3 रोज से देख रहे हैं। ये देख कर शायद मियां नवाज शरीफ साहब ने ये फैसला किया कि जो मुस्लिम लीग नून के कारकुन हैं वो भी मुजाहिरीन का साथ देंगे इस एहतजाज में, और शायद उनका ख्याल ये था कि इस वक्त ये एहतजाज हो रहा है फेडरल हुकूमत के खिलाफ, और अगर पंजाब हुकूमत के लोगों ने इन मुजाहिरीन का साथ नहीं दिया तो शायद रद्द अमल पंजाब हुकूमत के खिलाफ भी आ सकता है। शजील मेमन साहब की भी गुफ्तगू आपने सुनी। उन्होंने तो शायद ठेका लिया हुआ है या फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उनको जिम्मेदारी दी है कि रोज़ वो मीडिया को इन्वाइट करें और शरीफ बरादरान के खिलाफ क्रिटिसिज्म करें, उन पर तनकीद करें, और आज भी उन्होंने ऐसा ही किया। और लेकिन आज मुख्तलिफ बात यह थी कि उन्होंने मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के 2 अहम रहनुमा वसीम अख्तर साहब और फारूक सत्तार साहब को भी लपेटे में लिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मुफाहमत की जो पॉलिसी है वो डिलीवर नहीं करी है और आवाम को उससे कुछ नहीं मिला है, और शायद यही वजह है कि एक के बाद एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो इत्तेहादी हैं वो उनको छोड़ के जा रहे हैं। पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने उनसे जान छुड़ाई, और इसके बाद मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कोalition लेड गवर्नमेंट से अलहदा हुई, और आज हमने देखा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ ने भी उनके जो वुज़रा हैं उन्होंने अपना इस्तीफ़ा चौधरी शुजात को दे दिया है, और अगर फ्यूचर में जाके काफ लीग हुकूमत को छोड़ती है तो हुकूमत मेजॉरिटी के बजाय माइनॉरिटी हुकूमत रह जाएगी। नाज़रीन, आज एक और अहम डेवलपमेंट हुई। नेशनल असम्बली के सेशन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मेंबर नेशनल असम्बली नासिर अली शाह, जिनका ताल्लुक बलूचिस्तान से है, उन्होंने वॉकआउट किया और उन्होंने कहा है कि मेरा वॉकआउट जब तक जारी रहेगा, मेरा एहतजाज जब तक जारी रहेगा जब तक जो है बलूचिस्तान में गवर्नर राज नहीं लगाया जाता। तो ये तमाम आज की डेवलपमेंट्स हैं, इन पर हम बात करेंगे, और ख़ास तौर पे कि क्या ऐसी
تبدیلی آئی ہے پچھلے 5 دن میں کہ تمام پارٹیز جو ایک ساتھ بیٹھی ہوئی تھی، جس میں نون لیگ بھی تھی، آج وہ یہ کہتی ہے کہ اگر مزید حکمرانوں کو وقت دیا گیا تو وہ گناہ کبیرہ ہوگا۔ پروگرام میں ہمارے ساتھ شامل ہے اقبال ظفر جھگڑا صاحب، آپ سینئر رہنما ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے، بہت بہت شکریہ شو پر ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ آل پاکستان مسلم لیگ سے ہمیں جوائن کر رہے ہیں فواد چودھری صاحب، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ لاہور سے ہمیں جوائن کرنے کے لیے، اور مجھے امید ہے کہ چند ہی منٹ میں ہمیں فوزیہ وہاب صاحبہ بھی جوائن کریں گی، جو کہ اسسٹنٹ پولیٹیکل سیکرٹری ہیں اور ممبر ہیں نیشنل اسمبلی کی، پاکستان پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے۔ گفتگو کا آغاز اقبال ظفر جھگڑا صاحب میں آپ سے کرنا چاہوں گا، اور یہی میرا آج کا پہلا سوال آپ سے ہوگا کہ کیا وجہ ہے 5 روز پہلے تو آپ وزیر اعظم صاحب کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے اور لائے عمل طے کر رہے تھے کہ امریکہ کو جواب کس طریقے سے دینا ہے، لیکن آج آپ کہتے ہیں، آپ کے پارٹی کے رہنما کہتے ہیں کہ اگر مزید وقت دیا گیا حکمرانوں کو تو یہ گناہ کبیرہ ہوگا۔ شکریہ جی، بہت اہم صورتحال میں آپ نے آج مجھے موقع دیا اس پہ بولنے کے لیے، اور میں آپ کو آپ کے سوال کے جواب میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ تو 5 دن کی بات کر رہے ہیں کہ 5 دن پہلے ہم اکٹھے بیٹھے تھے، 5 دن کی بات نہ کریں جی۔ ہم نے 8 سال تحریک میں بھی ان کے ساتھ گزارے، اور پھر جب ملک میں جمہوریت بحال ہوئی تو یہ چیز تاریخ بتائے گی کہ 3.5 سال اگر پیپلز پارٹی نے پورے کیے تو اس میں پاکستان مسلم لیگ نون نے اس ملک میں جمہوری نظام کے تسلسل کی خاطر چند جگہوں پر ایسی کوآپریشن کی ان کے ساتھ جس سے میں سمجھتا ہوں کہ اگر نہ ہوتی تو آج پاکستان پیپلز پارٹی آپ کو نظر نہ آتی۔ لیکن ہم نے ان دا لارجر انٹرسٹ آف دا کنٹری، ان دا لارجر انٹرسٹ آف دا سسٹم، میاں نواز شریف نے بار بار برملا کہا ہے، دیکھیں نیشنل ایشوز جہاں آئیں وہاں اللہ کے کرم سے ہم نے کوئی کمپرومائز نہیں کیا، اور ہم نے یہ ثابت کیا ہے کہ نیشنل ایشوز پہ پھر ہم حکومت میں بیٹھنے والی چیز جو ہے وہ عزیز نہیں ہے، بلکہ قومی ایشوز پہ سٹینڈ عزیز ہے، اور ہم نے اسی لیے ان کے ساتھ جو الائنس میں ہم بیٹھے تھے اور فیڈرل گورنمنٹ میں گئے تھے 13 منسٹریز، تو ایک شرط پہ کہ وہ جوڈیشری کو بحال کریں گے، جب نہیں کیا 1 دن میں ہم باہر آ گئے تھے۔ لہٰذا آج آپ جو صورتحال دیکھ رہے ہیں، 3.5 سال ہم نے صبر سے کام لیا، ان کو بار بار تلقین کی، آپ یہ 3.5 سال کے عرصے کے پروگرام اور تاریخ نکالیں، ہر موقع پہ ہم نے ان کو 10 نکات دیے کہ اس پہ عمل کیا لیکن اقبال ظفر جھگڑا صاحب، اگر میں اپنے جو پرانے شوز ہیں ان کو نکالوں تو اس میں جب ہم آپ پہ یہ تنقید کرتے تھے کہ آپ فرینڈلی اپوزیشن ہے تو آپ یہ کہتے تھے کہ ہم سسٹم کو ڈیریل نہیں کرنا چاہتے۔ آج کیا آپ یہ کانفیڈنس سے کہہ سکتے ہیں کہ اگر آپ ایک حکومت کے خلاف ایک تحریک چلاتے ہیں، حکومت گراؤ کی تحریک چلاتے ہیں، تو یہ سسٹم ڈیریل نہیں ہوگا، جمہوریت اپنی جگہ پہ رہے گی اور فریش الیکشنز ہی ہوں گے صرف؟ اللہ کے کرم سے جی، یہ دیکھیں اس کا ہرگز یہ مقصد نہیں ہے کہ ہم اگر ایک تحریک چلائیں گے تو خدا نہ خواستہ اس میں ہم یہ کریں گے کہ غیر جمہوری قوتوں کو ہم موقع فراہم کریں گے، نہیں، ہم جو کچھ بھی کریں گے جمہوری طریقے سے کریں گے۔ جو کچھ عوام کے اس وقت مطالبات ہیں، جو عوام کے اس وقت مشکلات ہیں، مزید صبر کا پیمانہ عوام کا لبریز ہو چکا ہے۔ دیکھیں آج عوام خود نکل آئی ہے، اور اگر آج بھی ہم نہیں نکلتے تو پھر ہم کیسے یہ دعویٰ کر سکتے ہیں کہ ہم عوام کے منتخب نمائندے ہیں؟ اگر عوام نکلتی ہے اور ہم آرام سے بیٹھے رہے تو اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم عوامی نمائندے نہیں ہیں۔ ہم نے عوام کا ساتھ دینا ہے، ہم نے عوام کے مسائل کو اب جو بھی ہیں ان کو انشاءاللہ ایک منطقی انجام تک پہنچا کر ان کے مسائل حل کرنا ہے، اور اب مزید ہم نے اسی لیے ہم نے اس سے پہلے بھی دیکھیں جب ہم نے ان سے پنجاب حکومت، ٹھیک ہے، میں اس پہ بات کرتا ہوں تفصیلاً اقبال صاحب۔ میں فوزیہ وہاب صاحبہ کا بھی شکریہ ادا کروں، انہوں نے بھی ہمیں جو اسلام آباد اسٹوڈیوز میں جوائن کیا ہے، بہت بہت شکریہ فوزیہ وہاب صاحبہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ آپ ممبر ہیں نیشنل اسمبلی کی، پاکستان پیپلز پارٹی سے آپ کا تعلق ہے۔ میں آپ کی طرف آنا چاہوں گا، اسی پوائنٹ پر ہم نے شو کا آغاز کیا ہے کہ 5 دن پہلے تمام ملک کی بڑی چھوٹی سیاسی جماعتیں اور مذہبی جماعتیں ساتھ بیٹھ کے لائے عمل طے کر رہی تھی کہ امریکہ کے الزامات پر ہم نے کیا جواب دینا ہے ان کو، اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ پی ایم ایل کیو بھی آپ کو چھوڑنے کی بات کر رہی ہے، پی ایم ایل این آپ کے خلاف جو ہے حکومت ہٹاؤ تحریک چلا رہی ہے۔ تو کیا اتنا بڑا چینج آیا ہے پچھلے 3-4 دنوں میں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کے خلاف یہ جماعتیں اٹھ کھڑی ہوئی ہیں؟
دیکھیے 29 سپٹمبر کو جو APC ہوئی تھی اس میں تو میں سمجھتی ہوں ہماری تمام سیاسی جماعتوں نے انتہائی